خطرة شاٹ ہے فیلڈر موجود ہے بوزدار لیکن کوئی چانس نہیں ملے گی اچھے جاسے برشاہ کی گیند کا سامنا کریں گے زوردار شاٹ اور ملے گی چھے رنز اس دا ہیو سکس اس دا لونگ لونگ لے وڈا گری سیدھے بلے کے ساتھ کے لئے شعیب بوزدار لیکن ایک اور باؤنڈری دیکھنے کو ملی کمبر جی ٹارگٹ ہے 221 کا پانچواں اوور کرانے کے لیے سہیب مقصود سامنا کریں گے راؤ خیام خوبصورت شاٹ ملیں گے چھیر خوبصورت شاٹ ایکسٹرا کور میں کھیلے ملیں گے چھیر رنز خوبصورت پانچواں اوور کرانے کے لیے سہیب مقصود سامنا کریں گے راؤ خیام خوبصورت شاٹ ملیں گے چھیر رنز زوردار سے یہ ہو چک اس لوگ لوگ میں وہاں گریٹ شاٹ ایک اور کٹ کر چار رنز بیک ٹو بیک باؤنڈریز ملے گی زوردار شاٹ ملے گی چھ رنز بلٹ شاٹ بلٹ شاٹ ملیں گے چھے رنز کمال کی شاٹ تو جو ہے چھٹے اور کھیل جاری فیاض گیند کا سامنے کر رہا ہوں خیام خوبصورت شاٹ پوائنٹ کی جانب سے ملیں گے چھے رنز کمال کی شاٹ رہا ہوں خیام کی جانب سے ایک اور زوردار شاٹ اس ہیو سکس اس لونگ لونگ میں اور گریٹ شاٹ ایک سو اچھا کھیل دیا آؤٹ میں خطرہ فیلڈر موجود لیکن چھ رنز فیلڈر کے پاس کوئی موقع نہیں فیلڈر کے سر کے اوپر سے گئی اس وقت گراؤنڈ پر ہے اسامہ عبدالکریم ایس پی ایل سیدھے پلے کے ساتھ کھیلے ملیں گے ملیں گے ملیں گے چھ رنز خوبصورت شاٹ لانگ رن میں کھیلے غلام ربانی کی گیند کا سامنا کریں گے راؤ خیام اور پہلی بال another six long long way what a great shot funny hogi aap se abhi message kar de bhai khubsura shot aur milenge 6 runs kamal ki shot is the huge six is the long long way ball gayi square leg ki janib ground ke par target diya tha زوردار شاٹ ملیں گے چھ رنز بال کی غازی پارک میں اندر ہیو سکس اس دا لونگ راؤ خیام ایک اور زوردار شاٹ اندر ہیو سکس پھر سکھ بال کی غازی پارک ایک اور زوردار شاٹ بال کی پھر سے غازی پارک میں تیسری وائٹ بال زوردار شاٹ میں نے تو چھک کے لئے ہیوز چھک اس دا لونگ لونگ میں وہاں گریٹ شاٹ جی بالکل شکیل بھائی اور آؤٹ ہو گئے ایل بی کی اپیل کی تھی عامر میر کو پہلا